कामयाबी सिर्फ सख्त मेहनत से नहीं बल्कि तख्लीकी सलाहियतों से जुड़ी हुई होती है। मगर क्या आप जानते हैं कि तख्लीकी सलाहियतें फितरी नहीं बल्कि उन्हें मखसूस आदात से परवान चढ़ाया जा सकता है। दुनिया के कामयाब तख्लीककार, आर्टिस्ट, साइंसदान और कारोबारी अफराद में कुछ मुश्तरक आदात पाई जाती हैं जिन्हें अपनाकर आप भी अपने अंदर छुपी तख्लीकी सलाहियतों को निकाल सकते हैं। आज की वीडियो में हम ऐसी 15 तख्लीकी आदात पर बात करेंगे जो आपको ना सिर्फ ज्यादा तख्लीकी बल्कि ज्यादा कामयाब भी बना सकती हैं। मुहर्रिक चैनल में दिलचस्पी लेने वालों को खुशामदीद। ये मुहर्रिक वो चैनल है जहां मुस्तकबिल के तमाम कामयाब लोगों को मजीद कामयाबियों की तहरीक मिलती है। आज हम बात करेंगे इन तख्लीकी आदात पर जो कामयाब लोगों की जिंदगी का हिस्सा हैं और जिन्होंने इनकी जिंदगियों में इनकलाबी तब्दीलियां पैदा की हैं। ये आदात आम जिंदगी में नजरअंदाज हो सकती हैं, मगर इनके पीछे छुपी हिकमत और साइंसी तहकीक आपको हैरान कर देगी। आइए जानते हैं वो 15 तख्लीकी आदात जो आपकी जिंदगी को कामयाबी की राह पर डाल सकती हैं। नंबर 1, हर रोज लिखें। लिखने की आदत तख्लीकी सलाहियतों को जन्म देती है। लिखना सिर्फ मुसन्नफीन के लिए नहीं बल्कि हर तख्लीककार के लिए एक अहम आदत है। रोजाना लिखने से आपके ख्यालात वाज़े होते हैं और आप नए ख्यालात को जन्म देने में माहिर हो जाते हैं। मारूफ तख्लीककार जैसे लियोनार्डो दा विंची और आइजैक न्यूटन ने अपने ख्यालात को रोजाना की बुनियाद पर लिखा और उस अमल ने उन्हें नई इख्तरात की तरफ माइल किया। नंबर 2, देखने का जाविया बदलें। नए ख्यालात की चाबी। कामयाब तख्लीककार हमेशा मुख्तलिफ जावियों से चीजों को देखते हैं। क्या आपने कभी किसी मसले को परिंदे की नजर से या चींटी की नजर से देखा? एक हैरान कुन तहकीक के मुताबिक जब आप किसी चीज को मुख्तलिफ जाविये से देखते हैं तो आपका दिमाग नए ख्यालात पैदा करने में ज्यादा मुअस्सर होता है। इसलिए आइंदा जब आप किसी मसले का सामना करें तो अपने जाविये निगाह को बदलने की कोशिश करें। नंबर 3, ग्राफिक्स का इस्तेमाल। तस्वीर आपके ख्यालात को मुनज़्ज़म करती हैं। आपका दिमाग तस्वीरी ख्यालात को बेहतर तरीके से समझता है। तख्लीकी लोग अपने ख्यालात को अल्फाज की बजाय तस्वीर में पेश करते हैं। लियोनार्डो दा विंची के नोट बुक्स में आपको अल्फाज से ज्यादा तस्वीरी खाके मिलेंगे जो उसकी तख्लीकी सलाहियत को जाहिर करते हैं। जब आप अपने ख्यालात को ग्राफिक्स या खाके में तब्दील करते हैं तो आपकी तख्लीकी सलाहियत में इजाफा होता है। नंबर 4, रोजाना एक नया सवाल पूछें। तजस्सुस का दरवाजा खोलें। स्टीव जॉब्स कहा करते थे कि कामयाबी का राज मुसलसल सवालात पूछने में है। कामयाब तख्लीककार रोजाना एक नया सवाल पूछते हैं और इस पर गौर करते हैं। ये सवालात जिंदगी के बारे में, किसी मखसूस मसले के बारे में या दुनिया के हालात के बारे में हो सकते हैं। तहकीक से साबित हुआ है कि जो लोग सवालात पूछते हैं वो ज्यादा तख्लीकी सलाहियतें पैदा करते हैं। नंबर 5, रात को काम करना। रात की खामोशी में तख्लीकी तवानाई। कुछ लोग दिन के वक्त ज्यादा तख्लीकी होते हैं मगर बहुत से कामयाब लोग रात की खामोशी में अपने तख्लीकी ख्यालात को परवान चढ़ाते हैं। मशहूर मुसन्निफ हारुकी मुराकामी और मशहूर मौसीकार ए.आर. रहमान रात को काम करने को तरजीह देते हैं क्योंकि इस वक्त वो ज्यादा यकसुई और खामोशी से काम कर सकते हैं। रात की खामोशी में आपके जहन को दिन भर के शोर शराबे से छुटकारा मिलता है और नए ख्यालात के लिए जगह बनती है। नंबर 6, रिवर्स ब्रेनस्टॉर्मिंग। मसाइल को उल्टा सोचना। आमतौर पर ब्रेनस्टॉर्मिंग में हम हल तलाश करते हैं, लेकिन क्या आपने कभी मसले को उल्टा सोचने की कोशिश की है? रिवर्स ब्रेनस्टॉर्मिंग का मतलब है आप पहले ये सोचें कि मसला कैसे पैदा हुआ और उसे मजीद कैसे बगाड़ा जा सकता है। ये हैरान कुन तरीका आपको वो ख्यालात देगा जो आम सोच से बालातर होंगे। मसलन वायलिन मास्टर पगानी ने यही तकनीक इस्तेमाल की थी जब इसने नए मौसीकी के आलात इजाद किए थे। नंबर 7, छोटे तजर्बात करें।
ہر کام ایک بڑا پروجیکٹ نہیں ہوتا۔ تخلیقی لوگ جانتے ہیں کہ ہر خیال کو فوری طور پر بڑے پروجیکٹ میں تبدیل نہیں کیا جاتا۔ وہ چھوٹے چھوٹے تجربات کرتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں کہ کون سا خیال بہتر ہے۔ مثلاً معروف سائنسدان تھامس ایڈیسن نے بلب ایجاد کرنے کے لیے ہزاروں چھوٹے تجربات کیے۔ یہ عادت آپ کو اپنے خیالات کو بہتر بنانے اور ان کو حقیقت کا روپ دینے میں مدد دے گی۔ نمبر 8، ذہنی بھٹکاؤ کی قوت۔ غیر متوقع جگہوں سے خیالات حاصل کریں۔ کبھی کبھی سب سے تخلیقی خیالات وہاں سے آتے ہیں جہاں آپ بالکل توقع نہیں کرتے۔ تخلیق کار اکثر اپنے کام سے وقفہ لیتے ہیں اور کسی غیر متعلقہ چیز میں مشغول ہو جاتے ہیں، جیسے کسی پارک میں چہل قدمی، موسیقی سننا یا یہاں تک کہ نیند لینا۔ ایک تحقیق بتاتی ہے کہ جب آپ کا دماغ کسی اور طرف ہوتا ہے تو آپ کے لاشعوری خیالات نئے خیالات کے ساتھ نمودار ہوتے ہیں۔ یہ طریقہ اکثر مصنفین اور آرٹسٹ استعمال کرتے ہیں۔ نمبر 9، دوسری فیلڈز میں جانکیں۔ تخلیق کے لیے مختلف شعبوں سے تحریک لیں۔ کامیاب تخلیق کار ہمیشہ مختلف شعبوں سے تحریک لیتے ہیں۔ وہ اپنی فیلڈ تک محدود نہیں رہتے، بلکہ آرٹ، سائنس، موسیقی، ادب اور دیگر شعبوں سے سیکھتے ہیں۔ معروف آرٹسٹ پابلو پکاسو نے افریقی قبائل آرٹ سے متاثر ہو کر اپنی مشہور پینٹنگز تخلیق کی۔ جب آپ مختلف شعبوں سے تحریک لیتے ہیں تو آپ کے خیالات زیادہ گہرے اور منفرد ہو جاتے ہیں۔ نمبر 10، کمفرٹ زون سے نکلیں، نئی دنیا میں قدم رکھیں۔ کامیاب تخلیق کار ہمیشہ اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب آپ روزمرہ کی روٹین میں پھنس جاتے ہیں تو آپ کی تخلیقی صلاحیت بھی جامد ہو جاتی ہے۔ ایک تحقیق بتاتی ہے کہ جب آپ نئی جگہوں پر جاتے ہیں یا نئے لوگوں سے ملتے ہیں تو آپ کے دماغ کے وہ حصے متحرک ہو جاتے ہیں جو نئی معلومات کو پروسیس کرتے ہیں۔ اس سے آپ کی تخلیقی صلاحیت کو نیا موقع ملتا ہے۔ نمبر 11، حدود میں کام کریں، تخلیقی صلاحیت کی حقیقت۔ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ تخلیق کار آزاد ہوتے ہیں، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ تخلیق کاروں کے لیے حدود کا ہونا زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے؟ جب آپ کے پاس محدود وسائل یا وقت ہوتا ہے تو آپ کا دماغ زیادہ تخلیقی حل نکالتا ہے۔ اس کے بارے میں مشہور فلم ساز الفریڈ ہچکاک کا کہنا تھا، جب آپ کے پاس سب کچھ ہو تو آپ کچھ بھی تخلیق نہیں کر سکتے، جب آپ کے پاس کچھ بھی نہ ہو تو آپ بہترین چیز تخلیق کر سکتے ہیں۔ نمبر 12، ناکامی کو اپنانا۔ ہر ناکامی کامیابی کا دروازہ ہے۔ تخلیق کے سفر میں ناکامی کا سامنا کرنا ایک عام بات ہے، لیکن کامیاب لوگ ناکامی کو ایک سبق کے طور پر لیتے ہیں۔ معروف سائنسدان تھامس ایڈیسن کا کہنا تھا کہ میں ناکام نہیں ہوا، میں نے 10,000 طریقے سیکھے ہیں جو کام نہیں کرتے۔ جب آپ ناکامی سے سیکھتے ہیں تو آپ اپنے کام میں بہتری لاتے ہیں اور اگلی بار زیادہ تخلیقی انداز میں کام کر سکتے ہیں۔ نمبر 13، خود کو وقت دیں، فوری نتائج کی توقع نہ کریں۔ کامیاب تخلیق کاروں کو معلوم ہوتا ہے کہ فوری نتائج کی توقع کرنا تخلیقی عمل کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ مثلاً معروف مصنف جارج آر مارٹن نے اپنی مشہور کتاب سیریز گیم آف تھرونز کو لکھنے میں برسوں لگائے۔ تخلیقی صلاحیت ایک پودے کی طرح ہوتی ہے جسے وقت، پانی اور صبر کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ جب اپنے کام کو وقت دیتے ہیں تو آپ کا دماغ زیادہ بہتر اور منفرد خیالات پیدا کرتا ہے۔ نمبر 14، اپنی تخلیقی صلاحیت کو باقاعدہ بنائیں، شیڈیول پر کام کریں۔ کامیابی صرف بے ترتیب تخلیق کا نتیجہ نہیں ہوتی، بلکہ اسے ایک باقاعدہ شیڈیول میں ڈالنا ضروری ہے۔ معروف مصنف اسٹیفن کنگ ہر روز صبح 9 بجے سے لکھنا شروع کرتے ہیں، چاہے ان کے پاس کوئی نیا خیال ہو یا نہ ہو۔ یہ باقاعدگی آپ کے دماغ کو تخلیقی صلاحیت کے لیے تیار کرتی ہے اور آپ کا دماغ اس روٹین میں نئے خیالات پیدا کرنے کی عادت ڈال لیتا ہے۔ نمبر 15، خواب دیکھنا مت چھوڑیں، آپ کا دماغ حقیقت سے آگے بڑھ سکتا ہے۔ ایک زبردست تخلیقی عادت یہ ہے کہ آپ خواب دیکھنا مت چھوڑیں۔ کامیاب تخلیق کار ہمیشہ غیر ممکن خیالات پر کام کرتے ہیں اور ان خوابوں کو حقیقت کا روپ دینے کی کوشش کرتے ہیں۔
ایلٹن جان، والٹ ڈزنی اور مارٹن لوتھر کنگ جیسے لوگ اپنے خوابوں پر یقین رکھتے تھے اور انہوں نے دنیا کو تبدیل کرنے والے خیالات کو پروان چڑھایا۔ کیا آپ کو یہ ویڈیو دلچسپ لگی؟ آپ ان تخلیقی عادات میں سے کون سی عادت اپنی زندگی میں اپنانا چاہیں گے؟ ہمیں اپنی رائے دیں، اور کیونکہ ہم فیڈ بیک کے منتظر رہتے ہیں اس لیے آپ کی رائے کا ہم انتظار کریں گے۔ یاد رکھیے، آپ کی کامیابی تک ہم ہیں آپ کے ساتھ۔